بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے یہ ہے کلاس ون سے گرلز کلاس ون جی بچے یہ اسپوکن کا پیریڈ ہے اور اس پیریڈ میں بچے انگلش میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں ابھی یہ جو بچی آپ کے سامنے کھڑی ہیں یہ انٹروڈکشن کروا رہی ہیں اپنا اور بہت کانفیڈینس کے ساتھ انگلش اسپوکن بول رہے ہیں سب بچے انہیں دیکھ رہے ہیں لیکن انہیں کسی چیز کی پرواہ نہیں بس یہی ایک چیز ہے جب ہم انگلش اسپوکن سیکھتے ہیں تو ہم نے رٹا نہیں لگانا بورڈ سے دیکھ کے یا بک سے دیکھ کے نہیں پڑھنا ہمیں ٹاکر آنا چاہیے با انگلش میں اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم آہستہ آہستہ انگلش بولنا تو سٹارٹ کریں ایک دوسرے کے ساتھ ٹاکنگ تو کریں انگلش میں تو پھر ہمیں کانفیڈنٹ بھی پیدا ہو جائے گا ہم اچھی سے انگلش بھی بولنا سٹارٹ کر لیں گے یہ ایسا تو نہیں فوراً سے ہمیں انگلش بولنا آج ایسا نہیں ہوتا پاکستان سائنس ہائی اسکول میں اسٹیپس کے ساتھ ہر کام کیا جاتا ہے پاکستان سائنس ہائی اسکول کے پیج کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں اگر کوئی کویشچن ہو تو کمنٹس میں پوچھیے السلام علیکم